بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی اندر ویڈیو، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل ہفسا فیشن اینڈ ڈیکو آئیڈیاز. امید کرتی ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. سو گائز، میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں بہت ہی امیزنگ یمی اینڈ ٹیسٹی جو ہے 15 اگست انڈیپینڈنس ڈے کیکس ڈیزائنس، کیکس ڈیکوریٹنگ آئیڈیاز، انڈین فلیگ کیکس آئیڈیاز ہیں. بہت ہی یمی اسمال اور جو ہے ڈیکوریٹنگ آئیڈیاز سے فل اسٹائلش اور چاکلیٹ یمی ٹیسٹی کیکس ہے. سو گائز، ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا، اور اگر ابھی تک آپ نے چینل پہ سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے کر دیں. بہت ہی بیوٹیفل کیکس ہے. اسٹے ٹیون، ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے. تھینک یو، اللہ حافظ.